السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إني لأعلم آية لو أخذ الناس بها لكفتهم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم. الله پاکن شي انسان دون چیزن ملائف بنومت آخر لیو جسم بے آورو اتمز داخل کرنا آخ انسانا وجود اسمز امس انسان شو ترین عالمن مز گزرن اخ عالم گو عالم دنیا بیاخ عالم گو عالم برزخ اور بیاخ عالم گو عالم آخرت دنیا کس عالم چھ سمن نیاس گو دار العمل اس عالم برزخ شو اچھون انسان اکابر گو دار الانتظار اور آخرت کس گرا شونن دار القرار انو مطلب گو دنیا اسمن چھ انسان اس احکام کریں قبری من سز بیاق کام کریں اور آخرت اس میں چھوز بدل کام کریں آخرت اس میں گو دار القرار اچھے میں ہمیش روزن ایم پت نئیس کن عالم اس میں چھوز میں منتقل دیگا سن کے اور اچھے میں زندگی ختم دیگا سن کے ٹھیکان چھوزن یا چھو جنت نا چھو دوزک اگر جنت اس میں گو تو ہمیش ٹھیکان چھو اللہ پاک کری رحم اگر جہنم اس میں گو سوچ مصیبتن ہون گارا اگر بغیر ایمان گو سوچ ہمیش ٹھیکان تے اتما چھو جاد گسن یار جان آواز چھ صاف یوان اس ڈبل ڈبل گسن اتما چھ پریشان یوان گسن اچھا ٹھیک چھ تو بہرحال بوس عرض کرن اس اخرت و گھر چھ تہ چھ انسانس ہمیشہ روزن ایمان وال گس انشاءاللہ جنت اس مز تہ ہمیشہ خطر کافر گس جہنم اس مز تہ ہمیشہ خطر جنت تک ٹھکان اس چھ سچ آرام تو راحت تک ٹھکان تہ چھن کام پریشانی ہن ناو نشان کی کوئی نہ ہم تو نہ غم نشکا پریشانی نہ گسے زندگی ختم نہ گسے نعمت ختم اتنے پڑی اس دوست کو ٹھکان جو تجھے عذاب تھی گسے ختم کیا اور انسان اسی نے موت تھی تجھ کیا یہ قرآن فرمو لا يموت فیہا ولا يحیا نہ مرت نشہ زندگی گزاریں زندگی آسیس مگر عذاب اسمس اس سے تاب زندگی شن انسان زندگی ونن کے یتمس غم آسن اسے شو آخ ٹھکان تشو آخرت ٹھکان ونن یہ انسان اس ہمیشہ روزن دویمس کنی عالم اس پر ایت پر منتقل گسن یہ آخری ٹھیکان بیا گو برزخ ٹھیکان اچھے انسان سے انتظار کرن آخرت کس دوس
اتمیل نیام تاگر نیکو کار آسے اتمیل سراحت مگر سراحت تو سو انام آسنا حتمی کے مختصر انامی است جن اس حدیث پاکن وز بیان کر رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ جنتک فرش یز بشاون جنتک لباس یز لاغن جنتک دور یز تراؤن راحت تا آرام آسے مگر اس انامی قبری مز جن سو انام آسنا حتمی تو مکمل کیا اس میں اصلی انامی جن سو جنت اس میں زمیس عطا کرنا اور اگر گناہ گاروس اگر خدا سے نافرمانوس یس عذاب قبری مزمیل سو قبری ہون عذاب تے اسنا حتمی عذاب کیا سو اس مختصر سو عذاب سو اس واریہ کم تاکہ یوش پنن اعمال ہون مزد چیکیے تھے بیا گو دنیا دنیا گو دار العمل اصل شمیر ایک پر تھوڑا بہت تا ابنوں کے تذکر کرن دنیا گو دار یا دنیا چھے حیثیت بس عملی اس حیثیت یہ چھے انسان اس کماؤن چاہے رزر کریے چاہے عبدی کریے مگر یہ دنیا اس حیثیت چھے کھلی عملی اس حیثیت یہ اللہ پاک فرمان اعملو ما شئتم یہ تو ایک خوش گسو تکریو اگر چھے خوش گسی نیکی کر اگر چھے خوش گسی تو بدی کر وحدیناہو نجدین اشائی چھے دشوئی وط اما شاکرو و اما کفورا اگر چھے خوش گسی نیکوکار زندگی کر بسر اگر چھے خوش گسی سکر بدکری سکر نافرمانی مگر پکڑ آسی نکیا یہ سے سوچن چھے پکڑ مطلب گو کہ حتمی پکڑ آسی نکیا سمجھا میں ان کہتا ہی ہونا ہے اسی یاد تھا ہوں کہ آگے پکڑ آسی نکیا تم پکڑوں مطلب گو حتمی پکڑ آسی نکیا بعض اعمال ہوں بعض مز چھے کہ انسان دنیا سمز اسی یاد تھا ہوں اگر آک انسان نیکی کر دنیا سمز امیش روت حالات وچھیں امیش اللہ پاک امیک انام تھوڑا بہت دنیا سمز دیون اور اس انسان اللہ پاک سے نافرمانی کرے تمش اللہ پاک تھوڑا بہت سزا نافرمانی دنیا سمجھ دیوان یعنی کہ یہ مس کوئی جس ٹھیک کرے انو نتیج گس مرتب کیا اگر رزر کے کا ان عملی ہوں رزر نیر دنیا سمجھ دون کیا کا کر بدی تم بدی ہوں کا نتیج نیر دون کے غلط فہمی انسان اس یہ غلط فہمی سے دور کرے کہ اس انسان دنیا سمجھ اعمال کرے چاہے رت اعمال کرے تو رت نتیج نیر دون اگر برا اعمال کرے تو بد نتیج نیر یہ ہدا یاد تے ہس تو ہدا جہان یاد میون اگر آک انسان رت اعمال کرے تو رسر نیر دنیا سمجھ نون چاہے سوری نہیں کیا البتہ باز نیر نون اتھے پر اس انسان نافرمانی کرے تم نافرمانی ان کانت کا چیز دنیا سمجھ شو نون نیر اسو بس اک چیز دے یاد تھاو یہ فرمو قرآن پاکن مَن یعمل سو اس انسان نافرمانی کرے اس انسان دغا بازی کرے اس اللہ پاکس مشرائے ان یجزا بھی تم اسو ضرور بھی ضرور سزا دنیا سمجھ تولن ضرور بھی ضرور سزا تولن یہ گنتی خیال پنے ذہن میں نبر کروں اگر میں گناہ کرتے سزا لگ نہیں کیا اللہ پاک فرمو ضرور لگی سزا کیا گیسے یہ بچہ اگر پتھر بھی ہے نا آج سن میں کس کر لگ تریش گیسے بھی بچوں پتھر آرستے میں کس لگ نہیں کونچ تریش گیسے یہ ٹھنڈی ہے کیا اس بارز کرن گڈن چھی غلط فہمی دور کریں نازیما کھوئی گسے تکر و نافرمان چھو نافرمانی کرن دبنا سزا لگیم نا اور آپ انسان چھو نیکی کرن دبنا ناز امیت نتیج کٹ نیر نون حالانکہ چھو غلط فہمی اللہ پاک فرمان ضرور چھو امیت نتیج نون نون نیرن تو بارد ہی نہیں پڑے سمجھ گیا اس لئے کر قرآنی پاکن باقی ان قومن ان تذکر اللہ پاک فرمان اشو پاک کن ترہی نظر یہ ماضی اس میں قوم گزرے تیمو کر اللہ پاک سے نافرمانی اللہ پاکن چکر کی مزید تھی حالا سلوش برائی پہلو آ پتلو فرما بردری پہلو یہ مو انسان ہے یہ دنیا سے نافرمانی کر اللہ پاک فرم پریکٹل بشو تے اشنا ہول دوز پریکٹل کرنس تو تا اشنا آج سائنس ہول تے مانگی دمانس پریکٹل ہاں میں خود پر دین میں سمجھ یہ تاہی میں پنے اوشہ ہوش اللہ پاک فرم دیو نظر قوم آدم کر نافرمانی تمن سے کیا معامل گو قوم سمودن کر نافرمانی تمن سے کیا معامل گو قوم ارمن کر نافرمانی تمن سے کیا معامل گو قوم شعائبن کر نافرمانی تمن سے کیا معامل گو گنے تھے سے قوم سے نافرمانی کر سکر حضرت نو علیہ الصلوۃ والسلام سن قوم بدنج نافرمانی تے مگر بغاوت حضرت نو علیہ الصلوۃ والسلام آئے سار نون شتن وریم چ پنس قوم سمجھاون اے قوم تے مت کتے نافرمانی مکریو تے کرو خدا سن بندگی وتقوا واتیون تقوا واجب زندگی کری اختیار فرما برداری کریو بے کریو میں اطاعت دوسرے کے مش خدا سن نبی مش خدا سن احکام پائے مش خدا سن شریعت پائے اس لیے پکیو میں پت پتئی تے کریو فرما برداری تیمو گئے ٹاسے مس کے تم دب یم چھ مولوی آسن وازا پارن یمن چھ پتہ دنی ہش یم چھ کاربار اس مخل ونن یم چھ سنی تعلیم اس مخل ونن یم دب میں بچی یہ پر ملاق پلو کے حالانکہ وتمت چھ امرا یہ تعلیم دسے حاصل سود ورے پکے میں دکان اور فلانی رشوت ورے پکے میں ملازمت میں گھر پکے دب چھ مولوی ونن دیوس ون اور مولوی ون دسے زیادہ سرن سار نو شتن ورین چھ حضرت نو علیہ الصلوۃ والسلام واز فرماون اے قوم مکر نافرمانی مکر نافرمانی
يتيني بعض آئي قوم كيا حضرت ابن عليه الصلاة والسلام شو دعا کرن يا ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضل عبادك ولا يلد إلا فاجرا كفارا يا لئي سري مٹاوك ہوئے یہ وقت سخا نافرمانی چون یہ درتی نیمو بناسد بریت اس لئے گس مٹاوئے بچون اگر آپ تی بچو یا اللہ سب جنی نکی مگر کافرست نافرمانس اسے سری قوم سن حالات ملیا میٹ کے اللہ پاک کر وہی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اے مان نو واصنع الفلک باعیننا ووحینا سلاغ آپ کشتی تیار کریں آپ ناو لاگو تیار کریں وجہ کیا شو سکیز کر ایک ناو تیار اصل شو میں قوم مٹاون ہوئی یہ موقع سٹا میں نافرمانی یہ قوم شو نے دنیا سے واقعی تھا ان کے یہ نافرمان بچن نہیں ہوئی کیا اس سے کر آپ ناو تیار پت کر سو پان دی گا سوار پنی فرما بردار یہ چونت مین فرما بردار چتیم گا سوار اتمس اور بے ہر آپ ذریعت مز اخاق جور سکر نیت نائم سوار باقی نافرمان چیم سری مٹا ہوئی لوج حضرت نوح علیہ السلام ناو تیار کریں اللہ پاس حکم سے لوجک ناو تیار کریں یم باقی نافرمان اسیم نافرمانی کر یم شاہ پر گزرن دپن نعوذ باللہ من ذالک اوشو سے گو نعوذ باللہ دماغ خراب یمن مسلمانوں کو دماغ خراب یہ مولا ناو تیار کریں نشو آبا نشو سمندرا نشو دریاوا نش تیس حالتہ باسن چھ نائن سے ضرورت یمن کیا گو حالانکہ یمن کم عقل نائی نے سمجھ تکیں کہ یس حضرت نو علیہ الصلوۃ والسلام چھ سار نو شت وری گزرن اس درمیان امن سارن نون شتن ورین چن حضرت نو علیہ الصلوۃ والسلام کا فضول کاما کرمس یون کلام تے اس نو فضول آسن کیا یون شمن تے اس نو فضول آسن نبی سن ہر آق عمل نبی سن ہر آق قول چاسن حکمت مطابق تے مقصد مطابق نبی سن مقصد ورے کا کاما کرن نبی سن شمن تا شاسن مقصد استاد تو یہ سب بڑھ ناو ہوئی حضرت نو علیہ الصلوۃ والسلام تیار کریں آق قومت گسے خبرداری گسے اس کرام مولم امی آج تا مچھا ہم کہاں فضول کاما کرمز کیا یشن کہت چکرم فضول کیا یشن وطن تا دہم تی فضول کیا یہ ستیم سارم نوان شیطان مریم قوم کر کہاں قوم شن مقصد ورہ ہم کرمز یہ سا بر ناو لجم تیار کرن تو مقصد ورہ کٹ کری تیم گشن نا خبر رہا تیم گشن گمزد گسی تیم گشن معلوم کریں تیم گشن رجوع کریں حضرت جلو علیہ السلام اسکم مگر تیم ناویت اقلی مزکی اس پرسائی ہون تم سے کم معلوم کرو ناو کیس بنا ہون تیم لوگ بس کروں تیم لوگ نعوذ باللہ من ذلک تان دین حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام میں سوچ سا ایمن کیا گو او تائیں چ اخ فلسفہ ورن مے شو کیا لوگ ایمن کرن بل اللہ پاک نے فرمایا نوح علیہ الصلوۃ والسلام یتھی سری ناو گس تیار چگے جی سوار اشی قوم سوری فاٹ ناو تو ملیا میٹن کرے یتھی اتم سری گئی سوار ایم فرما بردار اس ایت من ذریت سوار کرن اللہ پاک فرمان نوح علیہ الصلوۃ والسلام وہ ان سے شفقت رگ بڑھ کی نبی شاسن پنس قوم سے شفقت امت سے اس شفقت اللہ پاک چمس حکم کرن اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون یم سے ظالم قوم اس متعلق میں مخاطب گسے کیا یم سے سفاری ظالم متعلق کرے کیا اشی اراد کرمت اشی فاصل کرمت یہ سوری قوم جو ملیا میٹ کن کرے ذکر جن سفاری شمسات اتن جو مفسرین اک سوال کرن کہیں تم فرمان کہ اک مسئلہ دا امس کہ یم سات امت اکثریت نافرمانی کرے یم سات امت اکثریت بہی مبتلا اس خدا سے نافرمانی میں مبتلا اس تم سات اگر تمام امت کی صلاح تمام امت کی اتقیا تمام امت کی اولیاء تے ابدال نو کھٹ ایک سو جائے کرو جمع پتہ بھی بن اے امت کے صلاح اے خدا سے فرما بردار تے ٹاٹو بندو یم امت خطر کر تو دعا یہ امت گسو ڈوئی یہ امت گسنا ہلاک گسن کے تم سری کرن اقبال کی دعا یا اللہ یہ امت بچاؤن یا اللہ یہ امت بچاؤن رادس کرن دعا سجین کرن دعا او شارن تم خدا جو کہ تیوتا او شگر جمع اخ سمندر کے جماعت او شو تیوتا ودن تم خدا جو کہ اگر اکثریت امت نا فرمان چ مفسرین فرمان یوں او شین احمد بکار کے یہ سوری قوم گس ملیا میٹ یہ سوری گس نہ ظالم قوم سے نا فرمان قوم سے متعلق قبول کی ائی زندگی بچ یس نیکو کارس یس صالحین مزہ اس اس خدا سن نیک تو فرما بردار اس تم سے زندگی بچ مگر ظالم قوم سے متعلق کی گس یہ سفارش قبول چنے ناز مولوی صاحب میں قد دعا پچھو ان ناز ہل بان کرن ناز مولوی صاحب دی کریا دعا امام صاحب دی کریا دعا مفتی صاحب دی کریا دعا پیر صاحب دی کریا دعا مگر مولوی صاحب میں پریشانی شان دور گسن چن پریشانی کیا دور گسا چون نافرمانی مز مبتلا چون تمام گھربار چون اولاد چون تمام زندگی چ خدا سے نافرمانی مز مبتلا مولوی صاحب دعا کیا کرے تے شے بنے مز زندگی مز چون اولاد بنے مز چون بچی بنے مز تو مولوی صاحب دعا کیا کرے تو شے سمجھ میں کتھن مولوی صاحب دعا سن قبول ہے وشک کا کا صالح فرد کا متقی فرد کر دعا تنس قبولیت اس میں شک کا مگر چاہیے چمت تلے گسن سے قبول تاو سمجھ میں کہا تھا کیا حکم کرنا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا اے نو علیہ السلام پر زبان تھے جو بند کرے ان پر زبان ہلا ایک ظالم کو اس متعلق اے مطلب کو اگر سو دعا تی کرے
اے نو علیہ السلام چون دعا کرو نا اس ظالم کو بس متعلق اس قبول وائی کے اس سوری قوم مٹا ہو لیس گئی موسیٰ حضرت نو علیہ السلام سوار پنش نجیز دو کیا بنائی یا ارتم مانا ول سج گس سوار سو جیسے نافرمانا ہوں مس تو میں سے اے ابا جان کیا چکو رن بخص پہاڑ اس کوتا توفانی پر کسا بہرش برس سے تو مدر اس آز بچائی ان خدا سے کرنش کا سیکھا اللہ بس سوئی بچائی اگر کہاں سے بچائے سو تمس بچائے اللہ پاک مگر بچائے تم سے اس فرما بردار آسے بچائے تو سیس تم سن آسے یس تو تم سن آسے آز بچتے تم اس ورائے کوئی نیک نہ بچتے سری نافرمان قسم گارک بارحال اللہ پاک ان کرس تنبیہ تم سے انو علیہ السلام پنس نجس متعلق مگر سوال کیا انہو لیس من اہلک انہو عمل غیر صالح چون بچتے بچنے کیا کیا بچنا چون اولاد تن بچنا والے سبش دور کیا تحجد پرن تذبیات پرن عوابین دی پرن حج دی کرمت مگر بچی شن آفرمان یہ انسان اس بچی عذابی والی سب ان دعا ہے کس نے بچی ہے اصول دراو نا سمجھا طیوان ہاں یہ انسان نبی پاک علیہ السلام پر آیت گئی نازل وانذر عشیرتک الاقربین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پری قریبی قریب رشدار کھوسنے بننے تمن ان دین تمن دعوتیں من پیغام پر ان رشداروں تام پر ان گھر کے اندام حضرت نبی پاک علیہ السلام کو صفا پہاڑیوں نے انتخاب صفا پہاڑی پر گئے کھڑا نبی پاک علیہ السلام کرک دوس فاطمہ مس اے مینی لوکتے جگر اے مینی فاطمہ سی یوڈ دمس سے بچائی نو خدا سے حکم نش کوئی لا اغنی انکم من اللہ من امر اللہ کوئی بچائی نو خدا سے حکم نش مگر اگر تو فرما بردار آشک مس نبی اس مینس پنس والی سن نبوت ہی نے بکار کیا حضرت صفیہ کو کہا اے مینی پفی جان چل بچائی نو میں نبوت کی اگر خدا سے نافرمانی کرت سا تو یا وہ سمجھا اسے نافرمان والی سب جو آوا سمجھا یہ تذبیات پڑھن مگر امس اولاد ہیک نا اگر نافرمان آسی اگر امس بچی نافرمان آسی خدا سے عذاب نہیں کہ بچت بروفن کر تذکر بارہ دن سری تھی سوار گئے اللہ پاک فرمان بارش برسو کیا برسو آسمان پہ اسلامی حضراتن چھو مولوم بارش چھو برسن زمین چھو چوسن تا زمین چھو جذب صلاحیت آسن یہ چھو بارش چوسن آبس چوسن جذب نیون کہ بر اللہ پاک فرمان اج زمین حکم چشینی بارش چوسن کیا تل تکر جی آب پیکتے برسو آب یہ آنن فانن بولنی یہ سورے قوم ملیا میٹ کرت کہیں بچو نا فرمانو مس کہیں جاک بچو نا سوال کرو اس اللہ پاک سی اللہ چا بنائی پانے ہی یہ سورے دنیا بسوت سے مٹائی کیا چاہی چاہی کرت میں شکل و صورت آتا زندگی کرتے کہتا یہ حسین و جمیل یہ دنیا بسوت سے یہ حسین جمیل انسان سے یا اللہ مٹوت کیا چاہی سوال چاہ سمجھ جیون تھی یا اللہ مٹوت کیا اللہ پاک ہم بوجھ سا گوڈن بوجو پڑھی داستان تھی گوڈن بوجو پڑھی خبر تھی اے امت مسلمہ تو شو میرے نبی سے لاڈلی امتی تو شو میرے تیس نبی سے امتی اس لیے کیا کر جاؤ کو ان نفی ذالک لا ابرا ان نفی ذالک لا آیا یسی مو علیہ السلام واقع چھو یسی قوم مٹو اتمو چھو توین قطر نشانی اتمو چھو توین قطر ابرا چھو توین قطر اتمو چھو توین قطر اپ نصیحت اپ سر نصیحت کیا چھو مو علیہ السلام سن قومن کرنا فرمانی میں کور عذاب برسو میں تمہیں پر آخت بچونے کے اے میں نے نبی سنے امتیوں اگر توی تنا فرمانی کرو توی کی رجلی دنیا سمجھ کے میں ان قانون چاکو ہوئی تمام انسان سے جو اک قانون کہ انسان تکا انسان کا فرد بشر نافرمانی کر سو انسان سے انبس صحیح سالی دنیا سمجھ تھاون کے وہ تم سے داستانی سے ان ختم کرے وہ نظر دیو ات قوم اس کن عبرت رٹ جاؤ کیا رٹ جاؤ یہ والد صبح شفقت چھنا آسن خوشی پنجل اولاد سمجھاون سمجھاون کہ پوچھ سمجھ بیٹا نظر دی ہمیں سفر اس کن ان کر درب دیری مائلو کی مصیبتس وانچ سے آسن بیچار موزور کر کر چس کھا گسن مائی مصیبت چس پوچھ چس بنن کیا کنسا چس موزور بنن کیا وہ سب کو دا پریشان چھو بیٹا پڑھ جس ان سے درب دیری کرک تم سن پوٹ خبر سمجھا تم ان کا تھی تم اس کن ہونیت کیا شیوان سمجھان پنس اولاد اس دم جس ہمیں اس کن نظر پورن نے کیا بیٹا وش کا کھوس کھاک چس گسن وش کس مصیبت اس مجھو ان کیس اے مطلب کو بیٹا سنا کر جی اتبار درب دیری سو پارت گزارے اصل پر زندگی چگسی نے یہ سار رزق ادبار تنگی سو الگ سوال والد صاحب کی پنے ادبار سمجھ میرے سامنے میرے سامنے الگ سوال ہے والد صاحب کی پنے شفقت ادبار ہمس کو اشارے میں کرے بدل کا قص سمجھاو یا پنے اولاد سے بیٹا نظر دے ہمس جو شراب پنے مرس نس سن ختم کرے خاندان کو سورے عزت سن پامال کرے وقت پیڑو رات کو مت نش موج نبر نیر رس لائے نش والد صاحب نبر نیر رس لائے سورے عزت مٹو خاندان اے مطلب کو بیٹا یم سے یہ خرافات کرے کے یم سے یہ برائی کرے کے میرے خاندان کو عزت سن پامال کرے جس نے سمجھاوا نا ہم جس بیٹی نظر تھی ہم بچی کر غلاظت ان کر بدکاری ان کر فلنی لڑکے سے تھے تعلقات ان اس خاندان میں شن کان کان اتن میں ان خاندان کو نام ہے ان کا یم سے بالکل ذلیل گمت ہوئے
قومس مز یت سنس گامس مز وجہ کیا ام سن بچی سن تمام خاندان عزت ملی میرے کس بچی میری بیٹی اگر سے گسن شی اور سکول اگر سے کالج شی گسن مگر حیاس مز گئی زی کوئی سرکس سے جم تعلقات تھا کہ یہ مین خاندان عزت سے نفس پامال کرت کی سمجھ چھا تو یوان ہمس کن دیت چھنا وانا ناس کوشش کر سکتا کہاوت کہ کیا چھ ونس پچس لگی آ سمجھتے ہیں ہمس کن اشار کرے جی میں سمجھان پنے ان سے یہ طرز زندگی اختیار کرے اگر چھٹی یہ کو اخ مٹی پنن عزت تے بے مٹائے سون سون عزت تے میں کل تے جو بوز دو مول اسد پتہ کل تھوت تن اسلاے روز دو میں بے اقمیت معاشرے سمجھ پتہ عزت زندگی گزار کی ہمس کن اشار کرے پنے بیٹی سمجھاون ہمس کن اشار کرے پنس بیٹاس سمجھاون ادھر پر اللہ پاک اوت قوم اس کن اشار کرے سمجھاون تمن گن داستان اس کتاب سے قران پاک کہ نعوذ باللہ من ذلک کون کو بوجو اج بوز دو داستان اتو یاس قران پاک سے عبرت اس کتاب قران پاک سے رہنمائی کرن دبن امو کر نافرمانی اے امت مسلمہ ان تو نافرمانی کریو نظر دی ہمو کر نافرمانی مٹے اے مطلب کہ اے امت مسلمہ ان تو کریو اگر تو تے نافرمانی کرو حال اس تو تے یہ ہوتے اللہ پاک ان فی ذلک لایا اس مے تو ان قدر عبرت اس مے تو ان قدر نشانی وما کان اکثر مومنین تو شو پائی مٹائی کہ جس فرمو مٹائی ہم موجب اکثر یہ کرنا فرمانی کم کیا تھا آسین کستا نفرہ آسین اس نباہ ہوتی ہے نافرمانی اس مٹاؤ نہیں قوم کیا مگر اکثریت کر نافرمانی اکثر بنی نافرمان اکثروں پر دلازت اس لیے ہم ساتھ اکثریت نافرمانی میں مبتلا قسم چھے اللہ پاک فرمو تم ساتھ چھے میون قانون آسین ہوئی اور شن تک قوم ہے جو یہ دنیا اس پر روز نہیں کیا مٹاؤ چھے تھی اس داستان ہے مقلون سوری قوم ہے اللہ پاک فرمو بجو بروت پام پہ کیوں آو حضرت چھے قوم آدھا قوم آدم چھے کر نافرمانی خطرناک نافرمانی تمن آو گمن اللہ پاک فرما زبردست گمن آئی من یمن خود نش پنی زندگی ہن پنی طاقت پنی دولت نش خود یہ دو من اشد من قوا سان کو طاقتور مگر اوشتی واقعی طاقتور واری از طاقتور اللہ پاک فرمان لم یخلق مثلها فی البلاد یمن زبردست یوتیوس نس پودے کر مت کا زبردست قداورت اس طاقت ولس ہمت ولس قران پاک میں ینحتون من الجبال بیوتر یمن پہاڑ تراشن تے من مزے مکانات مکانات بناون آج تمام سائنس پریشان یہ گئی مہاراشٹر مز گئی گار دریافت پہاڑوں تروش مت آس تک گار بج بج گار سوری سنٹسٹ آئے امریکہ پہ افریقہ پہ یہ آس جاپان پہ آئے چائنا پہ آئے ہندوستان سنٹسٹ گئے دوپے تھی ون تو یہ کس قوم اس مجھے یہ گار بنا کی ٹیکنالوجی نس بلڈوزر نس مشینری کس یہ بنا تم سے بنا تم کو مگر بابا مسلمان سے پریشان گا اچھا پتہ اللہ پاک اخ قوما اس یہ زبردست قداور اس تم پہاڑن چیرن پہاڑن کورن تو مکانات ہم پریشان بچے کس قوما اس یہ کم بنائے یہ کیا قداور ہم پہاڑن کورن پر بنائے تاریخ اس مجھے لکھ اس پر اس پہاڑن دن درمیان اتو سے دیون دک اس پر اس تمن کنجر اس ہر نون کھائی تو وقت اس پہاڑن دن درمیان بناوانی یہ کیا قداور اس خطرناک نمت فٹ اخد دو فٹ ہاتھ فٹ اس قادیم بعض مہارکھیں شروع بلال سشم قبر اعتبار سے کات کے بعضوں سے لکھمت کی یہ کن ساتھ شکار کرن گارن ہن پتہ چھ بہت قریب ہن آفتاب اس قریب تو تمس اس بوزن تے اگر چھ بہرحال یہ ہٹی بون چھن کات وسن البتہ اس واریا قداور واریا زیاد قداور اس یہ منا گمن نمو کر چھٹا نافرمانی سمجھا ایک سمجھا ایک دبکھے نافرمانی مت کر تو کہ مگر خدا سے نافرمانی کہ فرما برداری اللہ پاک جو یہ طاقت وغیرہ تو میں یہ غرور میں نہ اش دولت من اش طاقت وہ بش اولاد وہ اللہ پاک اس کو سے ہم ہستی کہ نہ اس کا تم اس کو سے طاقت ہے تج آفتاب یوتا طاقت وول اشارس پر نتن نتن ہے اللہ پاک انسان زمین و آسمان منو کودا طاقت چھس زمین انسان اس کیا طاقت چھس زمین و آسمان اس مقابل ہے اللہ پاک میں اتکر میں حکم بس ایتیا توہنا و قرا اے زمین و آسمان تو یہ میون حکم مانی خوشی خوشی کی ناخوشی مانیو یعنی اگر تو مانیو خوشی سانی مانیو ٹھیک گو اگر میں مانیو تلتی شو مانن تو تون طاقت تون جسامت حکم تو بکاریت تو شو باہر صورت میں حکم مانن مگر اختیار شو پانے خوشی خوشی مینوا کے نہ مان رہا ہو بتے اللہ پاک نے زبان زمین اس آسمان زبان مینوا کے نہ سکولا طاقت والا ہے اللہ پاک فرمان تو دیو آسمان اس کو نظر انتم اشد خلقن ام السما تو شو سمان آسان کے نہیں آفتاب تو آسمان سمان مشکل کوس شن فر انسان کیا نافرمانی کرے سو کیا ہم اسی ہے خدا سبس یہ مطلب اش قداور اش طاقت وال نش دود کر نش کا پریشانی یہ مطلب من اشد منا قوا کچھ طاقت وہ کچھ تا اللہ پاک نے بہاو مو ہوئی من کچھ طاقت وہ چھا کے نا کہیں نا اللہ پاک فرمایا اس کیا کر فرمو بس اشکر کتن دا دہن ہوا تھی زیادہ نہیں کہ معمولی سخرھا علیہم سبع لیال
وثمانية أيام فطر القوم فيها سرعة فرمو كتن دهون ستن اوتن دهون تو ستن روزن كور هوا استيز معمولي عزب هوا استيز بام بقت گو کے فطر القوم فيها سرعة اے وشن والي اے امت مسلمة زمشتم زمش خضر كل دنو دائرت اسي كأنهم أعجاز نخل خاوية زمش خضر كل لغوية پتر اس كهو يوصل بچه امت سر يس ملية ميت گو مت يتح طاقت ويل اللہ باق فرن ان في ذلك الآية نظر ديو طاقت هاو نبكار نشاري شتو ان قدر دولت من چوك ٹھیک شوك مگر نافرمانی کا ذن کیا اولاد وال چوك ٹھیک شوك مگر ان خدا سبز هم اس لئے آیت تو یا سمجھاز بڑی سچی کا اس تعلقات مگر ان کا اس ظلم کرے کیا اللہ پاک شی بس تمشی دبوچن بولتے ان نبت شرب بھی کل شدید تم سن پکڑ شے واریہ سکت تب اس موقع جن ہم ہستی یہ ظلم ان پنس آتے سے باہر گشت سے یہ جب انہوں دماغ اسی کھڑا تو بکنا میں اس میں کوئی میں جو ہمیں سبس تعلقات میں شیمی سبس تعلقات میں شیئیز دولت میں شیئیوت طاقت میں شیئیوتا نشت میں شیئیوتا اولاد میں شیئیزا بیلڈنگ میں شیئیتا مکانات یہ آت گروہ اس مزید کیا یہ قوم اس کنتراؤ نظر یہ موت ہے ہم ہستی یہ موت چلایا پر ان طاقت رب سے جس طاقت اس مقابل اللہ پاک فرمائیں سوئی میں سری آخت بچوں کی دوک چاہنے قدرش عبرت جان قدر کی نشانی ان نفی ذلک الایا وما كان اکثر المؤمنین اے امت مسلمہ اکثر کو نافرمانی اکثر کو غلاظت اکثر کو دغا بازی اسے سوری قوم مٹیو طاقت اونے بکار کیا اس وش نے ان کو دش طاقت ول اس اصول یوس انسان نافرمانی کر تم شری دنیا اس پر جو شد روز میں پد کے سمجھا ہوتے ہیں ام پتہ قوم شعیب تیموتی کو نافرمانی تیموتی کو سڑا نافرمانی آو شعیب علیہ السلام سمجھاؤں نافرمانی میں کریو کیا گوو تھی تو شو تمش کاروبار زبردست تجارت پیش ہے تمش چھوئن تول شعیب علیہ السلام کرک واز پڑھنے کیا فرمونے وک اے وزین القسط المستوزن بقوزن قسط المستقیم انصاف ترازو کریو قیم ولا تبخس الناس اشیاءهم لکن مشو کم دیون کیا یوتا تمن ضرورت چھ برابر دیو کیتا تمن چھ کلو تکل وزید پوس برابر دیو کلو کنٹل وزید پوس برابر دیو کنٹل کم دیو ولا تبخسوا الناس اشیاءهم لکن بسو گٹاون کیا برابر دیو لکن یوتا تمن کم جون چ حق جدا دی تمن برابر یہ تو صحیح شعیب علیہ صاحب جی پتہ اوس درویش اس واز بندی اور اش دوس کوئنٹل مز پروس کرو شکل کرن تو چ رب زساس اتماشن کیا تو دکاندار اش میگنیٹ لگاون تل زگرام ترگرام پٹھی جون کرے کلو دوس دوس کرن تو اش کلو اور نرن اور ابے ہاتھ زات پٹھی بلن ہمیشہ پگری تے ترن تمش کلو دیو تمس کتر فیز تر تر گرام سو دو کلو کم سو تولتن دہن تر گرن مس تمس واش نہ سو کرن میں اعتراض دی اس چالکی ہا یو یو چالکی کمو شعیب علیہ السلام سے گومن میں سے جو اوک زیادہ ایک بار زیادہ نصیحت اس کرن کے مون کوئی نہ اللہ پاک فرمان اس کیا کر کش مٹائی ان ساری ساری ز مٹائی اور ہر ایک شیائی وعید یس انسان تی گٹائی برابر دینے کے آ گٹاؤں کو دکاندار سن کتنا کرشن برابر تولن کم تھونے ساس تم اسو ساز گرام میں نشو دیوان نو شت پانچ نمبر گرام پانچ گرام تھائنس کم تھائنس یا دو کورنس آسو ڈیجیٹل کانو شاہ سن تھونس ایتی گوٹی ایت کریت تم اس باشا برابر دیتن اک چلو تم چاہ سن اندری ایت تمت گرمر کریت زوز گرام تر گرام چور گرام پانچ گرام اندری کھاون تک سن یہ شو باسن بزرے بچوس بچوس چالا بچوس گاتل ایت تورن کوئی سے فکرے حالانکہ ہمیشہ پتہ کہ میں کس مصیبت ان پنس کاربارس میں کس مصیبت ان پنس زندگی اللہ پاک اچھ گھٹاؤن ولی سو ہور کرن کمس کرن یس انسان انصاف اشترازو قائم کرنے کے یس انسان گراہ کس برابر دینے کیا اللہ پاک سو ہور کرن یس ان دکانداری ات گھٹاؤن کیا ملازم تھی گھٹاؤن پنی پیٹ مزور تھی گھٹاؤن دکاندار اس گھٹائی تھی ہر آگ تب کو چھو گھٹاؤن ملازم اس گھٹاؤن کیا گو اگر ملازم اس صبح نئی بیج پیٹ پوچھ بیج داشت ڈیوٹی دیں یہ چھ نئی بج گھن کے ساڑھے نئی گھن شام چوری بج واپس آن کتا گٹون یہ چاہت وہی اس مز دوکر اسمی کس وہی بھی بیان کر ایم تی گٹو ایم کرنے انصاف اس ترازو قائم ایم کرنے ترازو قائم کیا مزدور شو گھن مزدور ایم اس شگن تے دین تے جی بنے سمال کس سجی جوان تا چھن گھن کوم ایم دیتنے شگن ایم دیت پوزے گھن ایم اس ایک بج گھن شوٹی دوئی بج واپس یون یہ چھ دائی بج یون یا سوائد دوش یون یا دونی ایک چھ شوٹی کرنی ایم گٹو برابر دیتن کم بسے وقت سمجھا تو میں کہتی ہوں اتنے پر دکاندار سن پائی تے ہر آپ سے گٹاون پڑی پر اللہ پاک کرن وہ اور ایمان کس سے کرن وہ اور اللہ پاک ویل للمتففین الذین اذا اکتالوا على الناس یستوفون اللہ پاک والین تمن انسان کیا یہ نہیں والین تمن انسان دین ترجم جہنم از گشن تمن انسان جہنم از گشن کوساز انسان یا اللہ الذین اذا اکتالوا على الناس یستوفون یہ لکن رٹن چھو برابر برابر یعنی اگر کوش ہے اند برابر بخشی جس نا
کم رٹنس نہیں کیا وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ اگر لکن یو دن قید کرت یا وزن کری دینا تس مجھے گٹاون تم دکندار گٹاون پنی پوٹ ملازم گٹاون پنی پوٹ مزور پیش گٹاون اللہ پاک جو ہر ایک اس گٹاون والے وہور کرن بس وہ لینی تو جہنم ہی نہیں حالات تو برباد گس کچھ اس فرما یہ دکندار گٹایا سوائی ہم ہستی یہ مشو آرز چیز اس ناوس میں ڈبلیکیٹ کرنا ناس یہ دکھو گٹاون نہیں تو شاہ سمجھ میں کہتی وانا یا شی آرجنل آرجنل قیمتس پر کس کرنا ڈبلیکیٹ چیز یہ یہ میت بل ونس خوبی تمہیں بجے نس دوخ لگن یہ گو گٹاون یہ اللہ پاک وہ اور کہے تمہیں دکاندار سن تجارت کرے فلا فلا وبات ساز تمہیں وقت نمبر ہے نفع کا دکان ساز تمہیں بس لگے رسر ساز پچ وہ پریشان تو مصیبت لگن یہ اج اس پر کھکر لے راون یہ پوس پر ان کے مولوی صاحب جو وہ اور کرن تے سمجھ تو میں ان کا تھی ونس یہ جو پریشانی ہے ناس یہ اس اولاد اس چرچس پر تیار کرن یہ جو بچی بہی پر یہ پوس تیار کرن کہ یہ حلال پوس یہ بھگتاؤن سزا دیے سی پہنچے تھے دکان سے نقصان گسن نار لوگ دکان سے اکیلے مکلو سورے داستانے کے ختم ہو بیشتس ہوتی حالانکہ امس کیا پری خرمی سے امس اللہ پاک کو رسو ظلم پانے کو ظلم ان پانے پر اللہ پاک بس کوئی مطابق اور فرما برداری مطابق کرتے دکان میری بڑھاؤ چون دکان نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو پنن امتیان مشور فرمایا اے میں نے امتیان زین ورجے اگر تے تولن چھو تے جھکو تولن یعنی گرافس ایسے دیون زیادہ سے زون گھٹاؤ دے جس نے اگر میں زیادہ دیوس کم سے کم برابر دسس وزیر القسط مستقیم برابر دیوس کم سے کم اگر میں زیادہ دیوس مگر بشس والے نیوز دکاندار ایک اس گراہ کا زیادہ دی یہ زانت کہ میں سے وصیت کر دوں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اے میں نے امت یہ اگر تے پنس گراہ کا ایسے جو زیادہ دیوس قسم کھائے تو ونبو تم اس دکاندار سے اس دکان سے نقصان زہی یہ سزانت گراہ کا زیادہ دی بشس عمل کرن نبی سے اس فرمانس پر ان گتسا یہ تصور اس انسان دینس پر عمل کرے تم سن دکان گھٹا کن پھل پتا تم اس میرا ترقی کے نقصان گسس تم اس گسن تنزلی کے تم سن دکان اس گس ترقی ہو جا اسے دینس پر عمل کرن یس نا فرمانی کہ تم اس دکان سن دکاندار سن دکان گس پھل آیا تم اس میل نفع تک کے سو مصیبت لگ سو پہنچ کم جائے بزرگ جس باس میں بشس یوتا کماؤن پنے اقل اعتبار میون یوتا پیٹھوین تھی کرے مگر امیشن پتا ہی پیٹھوین پہنچ کیا یہ دبائی اصلی پہنچ ہستے پتا اچھ سے یہ موکر نافرمانی مٹوئی کو اللہ پاک نظر دی ان فی ذالک لآیا اتمش تو قدر نشانی اتمش تو قدر عبرت مو کرنا فرمانی مٹا ایسی ہستی وما کان اکثر المؤمنین اکثر اس نے فرما بردار کیا اکثر ہو کرنا فرمانی مٹو مکلو یہ ہم ہستی سارے نرو تجری تو نرو تجارت کو نبا کئی سری مٹے آو قوم لوت قوم لوت کر سنا فرمانی اس پور دنیا میں اس کانشیس کرنے کی پور دنیا میں مگر بہت قیم شیطان ہے یم سات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام مصر گئے تم کو ایک کوٹ مصر کا سفر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس بتیجہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام یہ تھے مصر ہوئے تھے مصر بڑا واپس اج گئی من الگ الگ بات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو فلسطین جو اختیار کرتے مو بارال پن مسکن منو تو فلسطین اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام گئے صدور کس قوم اس میں یہ اس اک بستی اپ اتی فلسطین اس لائف شی بستی صدور اور گئیں اس صدور کے علاقوں سے اس واری حسین خوبصورت اپر سن کشیر کو اتے پڑے سے صدور کو واری زیادہ خوبصورت وہ جو پائی اس کی یہ خوبصورت علاقہ چاسن سیاح شی اور ٹورسٹ ور شی اور یم چ بارال اتک نظر تلن ات قوم اس میں صدور اس میں سے واری ٹورسٹ ایون واری سیاح ایون اتک سیر تفریح کرن پتہ واپس گسن مگر یہ صدور کو روزن ورس ایمن اس کو پسند یہ یہ زبان یور گس کوئی فرد بشری یہ ورس زبردست گن اصل گسن یہ زبان یور کیا چھ میون اب کوئی چے کہ نکاسی شیطان آ یہ سے تدبیر کرن کتھ پر رکا ہو کی انکار کو نکاسی کرے یہ مرا شیطان بج ایک سہجی سر نی شکل میں یعنی اکبر شکل کر اختیار شیطان تا اوس یہ تھی شیطان من شاد میں کھوتے کہ تو کام تو شو ون اس گسو نجات میل یمن لکن نش یم یور چون سیا شیون یم گسن یور سنس علاقہ سمزین کے اسے اور بتے تدبیر تو کیا تدبیر کری اختیار یم نوجوان سیا یور چون تیمو سے لگے تے بند کری کرے تیمین ار تیمین دو دوبار یور تیمین دوبار یور کے تفسیرن مشی لکھت گون نے تھا سے کر صورت اختیار نوجوان سے ابھی شیطانن نا اور مشو تے تے بوجھ یور کی کا گڈنت کر شیطانن جوان سے شکل اختیار اور خوبصورت جوان مرودن پنن پان
يمن چھنا تم ہیل بان ورمت تو ایک قرزو غلازت تو ایک قرزو بدکری جوانن سے اور یمین تنگ دے انسلن ام قوم مس شیطان کرو گنت پانا سے جم غلازت گنت جو تم پانا بوک یمن تم گئی مبتلا ایک ایک امیر سے بس تم اللہ لط ام گنہ ہوچ تم اور یسوی جوانس میں تم اس تم سے بدکری مگر یہ فطرت اس خلافی عمل یہ اس فطری عمل ایک اس انسان شو میلان خواتین کو ناسن مرد شو خاتون کو میلان مگر مردن کو چون میلان آسن انسان اس انشاء اللہ تعالی فطرت اپ بن مس زین للناس حب الشهوات من النساء اللہ تعالی تقاض بو مرد مسوراتن ہن ام شو میلان گسن مسوراتن کو نکی مردن کو مگر یہ کو فطرت اس خلاف کو فطرت چ مرد چ مویل گسن خواتین کو مرد چ مرد اس کو مویل گسن کیا مگر یہ بدبخت ہو کر فطرت اس خلاف کو اس لیے شاہ عبد الغنی پھولپوری فرماوا رحمۃ اللہ علیہ یہ موکر فطرت اس خلاف قوم اللہ پاک کو خلاف عادت بنا ذا قوم کی طرف الٹا عذاب کیا عذاب کیا الٹے بہرحال تھی وہ نافرمانی کری مولا گئے خود مبتلا یہ مولا لط امیش لوجی مولا نافرمانی کرے نافرمانی کرے سمجھاون چاہتے تھے نو علیہ الصلوۃ والسلام حضرت لوط علیہ السلام اے یم کریو کہ میں نے قوم یم کریو کہ یہ کت غلط اس مز گئی مبتلا آج داشن پور دنیا اس مز کوس یہ بدبختی کرمس یس بدبختی تو لیجو کرے یم چوان نو علیہ السلام سے زیادہ نصیحت ول بن کے زیادہ خبر کھا بن کے اشرا سے یل سب پر زیادہ آواز کے بار عالم چ کرن نافرمانی کرن نافرمانی اللہ پاک اس فرشت نو کہ نیرزا گسی قوم سن سورے ملیا میٹ کرے تو یہ مٹائی ہن تے آئی فرشت حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام اس گڈ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس چھ پڑمس صبح پس چھتوی میں بار میں سلیکت قال اخبام اخدمکم ایوہ المرسلون انا ارسلنا الى قوم مجرمین اشازہ ابراہیم سوچتا ایک اس مجرم قوم اس کن سو سوری قوم چاہ اس ملیا میٹ کن کرت آئی حضرت لوط علیہ السلام اس زبردست خوبصورت رہ جوان یہ مس فرشت امس دروازے سو شش ہون لیکن تو انو کانون چیز آو جوان چو خوبصورت ہے اسے ونیو کریو پنی کام تیم آئی دروازے پر لوط علیہ السلام کے زبردست پریشان دوک مہمان آئی وہیں گستے رسوا کرن میون قوم میں مہمان تھی ان کا سیمہ سے گلازت کریں کہ زبردست گمگین کو حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام سو پھر دروازے پر سمجھاؤن چھون اے میں قوم اگر تو کرن چھو اگر تو پرن تکا چھو پور پور کرن ہا اولائی بنا تھی ان کے میں امت چھ بچی ان سے میں نے امت چھ کوڑے ایمہ سے کرن نکاح تو جائے طریقے کرن پر انتقاس بور مگر یہ نافر مجھے امت کرتا میں بات کرتا رسوا پرن مہمانن تھی کہ تم سے نو علیہ الصلوۃ والسلام چک زیادہ خور کا پرن چلے جو زیادہ آواز پرن زیادہ درواز یل سہٹ اس نش اج کرنے ایسے یہ گو زیادہ پریشان ان فرشتہ وقت واپس اے لوط علیہ السلام سمجھا زیادہ پریشان اسناس انسان کے یہ میکن اشتا وقت اش فرشت اش عذاب من کرو اش سوچ اللہ پاک نے موجود اسے سو وقت سے نیر پر ایمان من رکھ سو پاک کو نیجے نظر سکے پاک کو ویزن سکے قومس کیا گئے سے تشویر پاک کو مشن دراو حضرت لوط علیہ السلام تنین پر ایمان من رکھ سو البتہ گرواجن تو جائے سے فرشتہ دس گڑنے تھی بشارت ان لم راتک انہا من الغابرین جو ان گرواجن تھی گس ختم حضرت جی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اس کا اللہ پاک حکم نمی جبرائیل یہ وہ کر فطرت خلاف کون اس لئے کیا کر یہ زمین سقلن سے نبر کرے کیا لکھ کرے یہ سارے زمین سقلن سے نبر کرے یہ قوم لوتج بستی اخار تو سارے کوتا بڑا سا بستی مفسرین دبن کہ کلومیٹر سے بڑ کھجتا اور زیشے رسوس ارشید کلومیٹر ایسا بڑ بستی آرد فارم میں جبرائیل علیہ السلام نبر کرنا آسمان چیز واتنا یتھے یہ مبر شیگت قرآن پاک میں یہ بے خبر یہ شی نہیں کال یہ دبن بلانے کرو سبن کرو ہوتے سبن کرو یہ شیگت سری یتھے یہ بستی رائے نبر یتھے یہ زمین رائے نبر بس یہ من لجا پتا کہ بس ایسا سا یہ قوم اکھڑیو یہ زمین رائے یہ سا آئے کھر کھاڑنے یہ کو پکار گئی کرک لائج موجی سرویش کرک نار تلو مگر بوجھ کس میں بوجھ کس میں ہاں مشرا فاصل گمت اوتائز رجوع کرنس موقع وش رجوع کرنس موقع یم چی چیخو پکار دیم یم چی بارل توب کرن یم شاء اللہ بقا سریعات کرن وشن بوزن وول کون چی موی بوزن وول ات پر جہنمی کرک دیئن ربنا ابصرنا وسمعنا فرجینا نعمل صالحا یا اللہ میں آوائی سوری آتی میں بوز دی میں وش فرجینا نعمل صالحا یا اللہ واپس سوزدم بکر آوائی نیا کامال جوان بس یا اللہ وائی کرانا بس جیت چارس شراب آسے نکے بدکری آسے نکے پاس ہے زبردست متقی تو پرہیزگار یا اللہ مگر واپس سوزدم اللہ پاک کیا فرمائیس اولم نعمرکم اے میں بند کیا میں جزائی رہے زندگی اگر تا زندگی قدر کری آئے تا جوانی قدر کری آئے سوئی زندگی اس کافی جنت کماؤنے خاطر مگر چکر تھے اس میں قدر جو جو شیر و سپاٹا کرن یو چرس شراب ہوس یو لڑکیوں نے دورہ دورہ ہوس یو کتھا باتا ہوس جب بس اشن کا پر آئے ان نو کانو ان قران پاک فرمایا یوس مسرور پنن گھر میں جس خوش خوشا دے ٹھٹھال مار ہے سو جنت کج گو سو دوزخ کج چھو سو کب قبلن عذاب کج چھو اللہ باز وہ بخش ہو چھا کہ نا
يمن ربنا ابصرنا يا الله بشوينا ويا ما يقين انا موقنون ما هو يقين البته فرجينا نعمل صالحه محسوس دوي واپس اسے موقع دینا اسے ہم چیخ و پکار کر یا اللہ بچاؤ یا اللہ بچاؤ بوز کس وہی کس بوز ہے تھاس یہ لاز عذاب چون چرک کیا کجوان سوال آباو کشیر والی ذکرہ کہ یا اللہ بچاؤ یا اللہ بچے ہے پتھاس یہ مس یہ نقصان اس گسن تم اس تھی ارن کو گھر تھی ارن مکلے زندگی تھی تم ساتھ سن پتھ اللہ پاک فریاد بوزن کی چیخ و پکار جب اللہ جب اور چن سانون آتم سنس یہ من کرے یہ نس کرے کنادس میں سنس کی اور مجھے کمی سے جبرائیل سکھاروں نے آسمان اللہ پاک میں ایسا ایسا برسو پتھر رز بارش ہوئن پر کیا کرو کمی برسائے کمی آگو یہ عذاب نبر آئے زمین ساکل کرنے پیتھا ہے کمی برساؤن مصومتا من عند ربک نام زد اس نام زد کیا اس وہیں بجھے نکتہ آخر اس حالات دنیا سمجھ چھے اس تمام امت مسلمہ پریشان چھ مولی صاحب دعا کرتے میں شیئے پریشانی یاز کو بچی ہوں مسلم بچی شیئے پریشان اولاد چھ یک پریشانی میں مبتلا میں شیئے ہم حالات پور امت مسلمہ چھ ہم حالات اشار چھ اشبر میں خون آرن مگر میں ان حالات نہ چھ ٹھیک گسن کہیں چھ گوڑنی ایک سوال اس میں جواب یم تمام افعال تمام کامی دنیا اس میں گسن ہم چھا پانے گسن ہم چھا پانے گسن کن کانچ چھ سوزن ہو تو جی میں جواب آس یم دنیا اس میں یم کامی گسن چھ ظلم چھ گسن کس پر کس پر چھ بارال کس حالات موافق کس مخالف کس پریشان تو کس خوشحال یس پریشان سو جب پانے کم دمشو کان پریشان کرن وہ تدی میں جواب سے رہی ہاں یوں سے دنیا سے پریشان گو چاہے بڑے مہین طرف شاہ ظلم چاہے اولادین طرف شاہ ظلم چاہے بچی شاہ ستاون چاہے گرواجین شاہ ستاون چاہے کنی قسم شاہ پریشانی شاہ کاروبار شاہ بلکل کن چیز شاہ پریشانی دمیر شاہ کیا شاہ مصیبت شاہ یہ پریشانی شاہ پانے رمز کی نسوز کرسے پانے آئے کے سوز کرسے یوں خوش آل چھو سوچے پانے خوش کن تمیشو کش خوشی آتا کرمز تمیشو کہاں خوشی آتا اللہ پاک چھو بالکل متعین کرے مصومتا من عند ربک نام زب کمیس کوس کن کر حلاقی چھو اور بیان اسے اور تمیس آمز نشان لگا ہونا کینسر کمیس گئے سے کچھ کمیس کر کینسر مبتلا کمیس گئے سے دکانی ایک بار پریشنی کمیس کر نچو پریشان کمیس سن بچے عزت مٹائی کمیس کرو گروازی مسلط کمیس کرو ظلم مسلط کمیس کرو بدل کنی ایک بار مسلط یہ پاہ اللہ پاک کشان انداز الورش کے یہ ساری یہ پریشنی چھو آمز نام زد کرنا کمیس کس بیمار لگی کمیس کم ایک بار کرو پریشان مگر کرن چھو مت پریشان ہر اک نافرمان چھو پریشان ایسا پر ناس پانے آخ شاید ولی سب دعا کرتا دعا کرتا آتیم تدابیر کر اختیار یہ تدابیر سے چونی پریشنی آل یہ سو سو تکھاو ولی سب دعا کرتا یہ وجہ سے چاہ پریشنی آئی سو چیزی سکن کریکن دور مگر مولی سب سے کرنا دعا چا وغیرہ وغیرہ واری تدبیر سے اختیار کا اصل یہ مکنی دسن شکیوان یہ سرب دسن چیز ہے تمہیں سوچ کو پرون پان بچاؤن حبر کے مولی صاحب اس کے لئے خیرات تھی اس کے لئے صدقی تھی میں کر رہا ہے فلنی تدبیر کر رہا ہے اختیار مگر کہیں ناشو اندر مولی صاحب ایدی کتبو ہے یہ صرف چھے دسن چھے تمہیں صرف رش بچا سو پرون پان کرنے خبر تو شاہ سمجھ میں ان کہتی ہیں سمجھ شاہ تو سیاد نے حضرات علیوان بارا دوست عرض کرن یہ منائی پتھرن اس بوری شروع مگر انداز ان بورش نے یہ میں سیاس کوئن یہ میں سیکنت گشتے یہ میں سیاس عذاب مبتلا کرنا مصح ہوا مطب من عند ربی اللہ پاک نام زد چھ عذاب نام زد چھ عذاب کس نا فرمان کات پریشنی بہت سے مبتلا کرن چھ اور ہر ایتی میں سمجھ باننا کس پریشنی کمیس ایج گشتے کمیس گشت فلانی وقان کمیس گشت مصیبت میزل کمیس گشت مصیبت میزل اس چھ ہر ایمود بیان کرنا گو کیا بد بارال یہ سوری قوم آسمان کھڑنا اللہ پاک فجع اللہ آلیہ صافلہ یہ ایسا الٹو اس حرب بات اس پر تلیم سو خیر کن حرم کرس آئی پٹکاؤن زمین اسمز یہ دشو زمین اسمز بارال تو اس سیادی حضرات جو مولم اس جیر چھیش یہ تو بہرے اموات مانن چھو سو کیا چاہز سو چھو یہ قوم انو زبردست نافرمانی کر مچے ایک مٹے بچے ایس کن مٹے قوم صالحہ تھی مجھے کر نافرمانی تو میں سے سوال اسلام اساس مان ہاو چون چک واریہ واز پر میں مانو سے مختصرن میں کو سے اس کام معجزہ چون مشی تو معجزہ کیا چھ کی پہاڑ میں گز زندہ اوٹی نہیں اور نیری درائے پہاڑ میں زندہ اوٹی نہیں اور زندہ اوٹی رہے خدا سب قدرت تھا ونا تو نا پہاڑ میں کچھ پڑھ رہا سائن سائن من میں سائنس پڑھن لگا اس کو پڑھ رہا بولی سو اللہ پاک شون قانون کو محتاج تو چھ قدرت ان ساتھ ہاون آدم علیہ الصلوۃ والسلام ایا دنیا نشو والی سنت نشو والدہ حضرت حوا علیہ الصلوۃ والسلام ہماری دنیا والد صاحب شاہ والدہ شاہ یہ پر خوری کلرکان تلائی کرنے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہماری دنیا والد محترم شاہ والد صاحب شاہ اللہ باش بزا کنن قدرت تھا اب قانون چھو زنف سرلن پانوائی اولاد چھو وجود اس مزیون مگر اللہ باش قدرت تھا اتنے پوش نبی کا خرق عادت کا کام کرن تیس قومہ کرن یسن اقلی میں ذہن اس مزیون
تات كان كشس ونن تات شس موجز ونن كشس ونن ناس اگر نبی تس کا قوم کر يسن انسان عقل من شئون مثلا نبی پاک علیہ السلام کو زون دکڑ یہ کیا ہوس اتھے کیا قائم انکار کر خدا جنس قدرت شنس انکار کرن کہ نبی شنس تو جی میں جواب بس نبی شنس موجز سے اکو نے انکار کرت ہے کیا کہاں کرت تھا تمام شنا مان چاہے سو کم تی مسئلہ کو کچھو مگر سری شمارن کی نبی شیخ موجز حضرت نبی پاک علیہ السلام تو رزولی دکڑ کلن کو کالو کول آئی گوس کو کالو بوس کچھ کرن اتھے پر کنیو کر کچھ نبی پاک علیہ السلام تم تی موجزہ جمعنی اقلی مزیون چھ مگر سری شو تسلیم کرن یہ مہوئی نبی پاک علیہ السلام یہ شو برحق کی قوم ہے وانا چھا کن مگر واری حضرات چھ کراماتن انکار کرن کم انکارن کو انکار کیا ایسے دبن نازو شنی اقلی مزیون کی مسلمانوں مس دبن بشری اقلی مزیون دبن سے فلنی بزرگن ہو یہ کرامت دبن ایک کیا شک مولی سب داستانہ وانن اوشو مولی کیا لوگوں وانن فلنی نو یہ کرام دبن ہے شاک اقلی مزیون خدا اسن بند کرامت چھو وننی اسن اقلی مزیون انکار کیسے کرے ہیں سمجھ ہے یوان اپر خدا اسن اس قدرت سے کونے انکار کرے نبی سنس موجز سے کونے انکار اتنے پر اکونے ولی سنس کرامت سے انکار کرے کیا سمجھ آؤ تمہیں ان کا انسان کسی یوتا پتہ برحال ہر در منو کیا ناز نہ مانے بہت نہ مانے بہت اسے بہت ولی سن کرامت چھے برحق کیا چھے ولی سن کرامت چھے برحال تھی اوٹ نہیں رائے اللہ پاک فرمو وہنشو امتحان تھی ولا تمسوها بسوئین امیس لگنو برائی سن آتھ کیا اگر امیس شیر کھنی کرو بس مٹاو ہوتے دی برحال مختصر نہیں کہ امنا ون یقیر اسم چھے اگدو یہ اوٹی تریش بیدو تین چین تو ہن جانور تریش یمو دس ایک جوان زیر ساسا کو تم نی تم سن زنگ سٹ اللہ پاک فرمایا فاقروها فاصبحوا نادمین یمو کو نافرمانی یمنا ون کے امس اوٹنی لگ جانو برائی سن اتھ یہ امس چھڑ کھنی کیو یمو تا ایک زنگ تم سن یم سری قوم گئی تم ساتھ نادم تو شرمند کیا گو اللہ پاک نے زیاد یون حال بیان کرن کہ اللہ پاک فاقروها یمو تا ایک زنگ اوٹنی فاصبحوا نادمین امی ساتھ کے ساتھ ندامت ندامت مطلب کو یہ سری قوم مٹو اس اخت بچو نہ کیا اخت بچو نہ کیا گو کیا اللہ تعالیٰ نے فرشتہ اجازت مس اکرخ دس آواز چاہیے سر نہیں ات کیا اس کو گرم گرم تیسا تیسا ہمائی خطرناک سن ہوٹے خراب کرے چھوڑے گھوم مائی کا جنریٹر پہ چلانا بھلے کس دہمیٹی پیٹ بہ یم حضرات نیرن تم نیرن سب کتھ اگر نیرن باقی حضرات تم بہن تم بہن قریب قریب اگر یہ تم بال بوس عرض کرن اتھی وہ نافرمانی کر اللہ پاک نے فرشتہ اجازت تمس اک شیخ لگا تم دس فرشتن کلک سوری قوم دل پھٹے اخ تہ بچو نک دل آئے پھٹ تم اللہ پاک نے دیس نظر امو کر نافرمانی یم بچے نا وہ سوال یم حضرات قریب سے تم اگر سب کر تھی نا اس گھر آسانی بیان کرنا بال بوس عرض کرن یمو کر نافرمانی اللہ پاکن کیا حال کر من مٹائی ساری بچو کا اللہ پاک دن ماضی کن دے نظر یمو ساری کر نافرمانی آخ تی بچو نا ساری ہاں مٹے اس لیے اے امت مسلمہ تو ہی کر جو نافرمانی اور یو تائی امت مسلمہ خدا سن فرما بردار اس تو تائی اس لیے امت پریشان نو ہسپتالی میں نو ظلمی کا نور کنون چیز سنو نا
ين بد امت مسلمان لج خدا سن نافرمانی کرے یہ امت سڑا پریشان فردن فردن چ پریشان گھر وال تہ پریشان بستی وال تہ پریشان ملک وال تہ پریشان علاقہ وال تہ پریشان وجہ کیا چھ یہ سے نافرمانی ہم تہ منگایا اللہ پاک سن پنس فرما بردار بندس پریشان کرن کے یہ چھ قانون اللہ پاک سن اللہ پاک الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون اللہ پاک غور سان بوجھو یم پھر مین مین فرما بردار بند چھ یم مین ٹٹ بند چھ یم مین فرما برداری کر نشت من کا غم تہ نشت من کا خوف تمن چھس بہ غم دیون دنیا اسمس تم عافیت چین زندگی بسر کر وی سوال اس کیا پریشان یہ سانے ذہنوں میں سوال پہ ہل دبان کر ناظم علی صاحب یہ نوزب اللہ ذالب واضح دپان خدا بنو ظالم نوزب اللہ ظالم کیا چھ وارے انسان مے آئی یہ پریشانی نوزب اللہ اللہ پاؤن کرم حالانکہ امس پائے ظالم کس بہت پانے ظالم کن نوزب اللہ ظالم ربن کور مے پہ اس کرو بڑا تھوڑا پندرہ منٹ کر بہ خلاصے بیان بس اس طرح کر کیا اس بارز کرن یس امت وکس پریشان تم شاید امت مسلم پریشانی معلوم کی ہر کوئی ملکس مز گرن گرن مز فردن فردن جوان کیا بچی کیا بچ کیا سری پریشان بچے کن جائے چھ انسانس قرار اخ یور گھن اخ ہور گھن سری پریشان وجہ کیا چھ ہند منگایا آیا پریشانی اس وجہ سوال ون ہند منگایا کن کس سوز یہ تھی میں جواب حس یہ آیا پانے کن سوزن وول چھس کا سو سوزن وول کس چھ ظالم گو مسلح سے بنو پانے ظالم کن تمہیں زیر کنس تمہیں زیر کنس تو شاید سمجھ یہ بلڈوزر لگائے نہیں یہ لگائے پانے کس کن یہ زیر کنس یہ سوری تمام دنیا سے کام سارے پلانے تحت گسن اخ کام چھ پلانے ورائے گسن اللہ پاک فرمان تھی بوجھو دنیا کن پن پتر میان عزت ورائے ہلن کہیں کام چھ میان اجازت عزت ورائے گسن اس تمام امت مسلمہ ونکس پریشان چھ خدا تو نبی سے رسالت تسلیم کر یہ گا ہند مگئی پریشان غم تو مصیبت ہند مگئی ساری غم تو مصیبت پلانے تحت سوزن وول کس اگر چیز بہرحال تمہن کو نسبت کرو نہیں کی مگر بہرحال کانت کا ذات سوزن واجی اس پریشان گئی ہند مگئی نہیں کی اللہ پاک سوزن وول مگر ہند مگئی نہیں کی اچھی کی تم خرابی کرم اس کر تم کیا کام کہ اللہ پاک سن قانون استاد یم سات قانون اللہ پاک سن یم سات امت مسلمہ نافرمانی کر تم سات چیز ضرور بھی ضرور عذاب سن مبتلا کرے یہ اس تے فرض ہے اللہ پاک سن کوئی چیز دوستی انک اکرمکم عند اللہ اتقاکم بس اس فرما بردار ہے اس خدا سن بندگی تو پرہیزگاری اختیار کر تم سے اللہ پاک دوستی تم سن خاطر تمام نظام کائنات حرکت اس مزیون اس نافرمانی کر تم اس خاطر نظام کائنات حرکت اس مزیون خدا سن کہاری چھ جوشس مز تم سن خاطر یہ تھی میری کت سمجھ تھی بوجھو اطمینان سان میون بیان بس عرض کر اس پریشانی آئی ہند مگائے کن کان سوزن وول پانے سوزا کن کن قانون تحت سوز تم اللہ پاک سن قانون یم سات یم حالات یم سات امت مسلمہ یہ خرابی کر تم سات میون عذاب آسن ابو داؤد شریف مز روایت فرمو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یم سات امتس مز زو گناہ عام گسن کس گناہ زو گناہ یم سات امت مسلمہ مز عام گسن اخ سود کری بے بہائی فو اے امت مسلمہ میں نے امت یو تم سات رجو تیار خدا عذاب گو تو ہی خطر حلال ہوئی سو عذاب کنسر کی صورت مزیا سو پریشانی صورت مزیا سو کن ظلم سن صورت مزیا سو کن تحت باریا مگر خدا سن عذاب یہ عذاب ہے سو سوری امت جو دمن تم سات کن اعتباری عذاب تفے گنے سوچت تو یا سمجھ میں ان کتھا یہ شنا عذاب کیا کہ اولاد بنو موالی صبح نافرمان امی شنا عذاب ہی باسنی ہے تو شخص میں سمجھ جوان اولاد چون مولی سو لکھ لگاوان اولاد چون مولی سن پریشان کرتا پوزار سے سوالن بچی شیون تو والدہ شو پریشان کرن گھر والن دے خاندار سے مسلط اتنے پٹ دنیا حکمران گئے مسلط یہ گو پانے کی نگر کہاں سے یہ شنا عذاب کیا سمجھا تو میں ان کا چیون ہسپتال میں کھکھر سے لگن کوٹن مز عدالتن مز تھانن مز یہ شنا عذاب ہی ہے خبر سمجھا تو میں ان کا چیون یہ شو عذاب ہے یہ عذاب کیا شو پانے نافرمانی کیا شاس پنی نافرمانی باقی چھ کہین اللہ پاک سن قانون چھ الا ان اولیاء اللہ غور سان بوجھ یم مین ٹھ بنا سن ولی کو اس فرما برداری اختیار کر تمام گناہ ترین فرائض تو واجبات کرم پوری گو خدا سن ولی کیا گو تمام نافرمانی تمام گناہ ترین بس واجبات فرائض کرم پور یہ بنو خدا سن ولی امس متعلق چھ اللہ پاک سن وعدہ چا کرو تو پریشان کنی قسم پریشانی آسین خوشحال زندگی کرے جاتا آخرت مز کامیاب دنیا خوشحالی تھی کروا تھا اگر فس تو کس فس میں
نافرمان فسے اور نبی فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یہ زو گناہ عام گسن اخ سود خری گسام بے حیائی گسام کز عام چھ سود نشا بچت کا انسان کہونی انسان چھ بچت الا ماشاء اللہ کستا افراد انسان العلاقس من وشن چھ اخ فرد یا زفرد چھ سود نش بچت باقی تمام قوم چھ سود اس مز ڈوبت تمام قوم چھ سود اس مز ڈوبت اور چھ توتا خبیث گناہ یہ پر اللہ پاکن خطرناک وعید بیان کر مولا علی قاری علیہ رحمہ شرع مشکار میں فرمان مرقات اس مز کہ ساری کھوڑ بڑ گناہ شی شریعت ہم از اور میں پر خطرناک وعید آئی مولا علی قاری فرم میں نے نظر مشن دیو گناہ کو کام بڑ گناہ شریعت اسلام اس مزدین شرک پت آگو سود گناہ بے گو کا خدا شن کا نیک بند توٹ ولی ستاون ایمو دیو گناہ کو بڑ شن میں اتیون سود اس مدلک کیا دمکی دیز اللہ پاکر اللہ پاکر اے ایمان والے تو ایک اسے سودی جستے بردار جلدی سود تریو سودہ سے گشو دور جلدی فئن لم تفعلوا اگر نو سود اشتے باز آئے ہو کیا فاذنوا بحرب من الله ورسوله تیرے جو تیار خدا تے خدا سے نبی سے جنگ کرنے خاطر سود خالص کیا دھمکی جن اگر نو سود اش باز آو کیا اگر نو سود رو کے تیار ہو میں سے تے میں اس نبی سے جنگ کرنے خاطر یس انسان خدا سے جنگ کرے سورج سود حال سچا خوشحال زندگی گزارن مٹائے اس اللہ پاک اس پریشان گس سورے گھربار اس غم سے ڈوبے مگر آسے تو سکون ملنے کنی مل اور اسی شکل مزا عذاب بچی شکل مزا عذاب گھر والی شکل مزا عذاب یا پیٹھ میں عذاب اس مگر اللہ پاک جس عذاب ضرور یہ خدا سے جنگ چھوڑ سورج صحیح اس آتے دیو نو اللہ پاک یہ اللہ پاک سے دشمنی گئی یہ سے دشمن رب بنو سورج صحیح اس مولا علی قاری علیہ الرحمۃ فرمایا عذاب چھ کس عذاب گنے کا عذاب چھ یہ ساتھ جنگ بنو خدا سے اللہ پاک فادنو بحرب من اللہ ورسولہ اگر نو سود نش باز آو کے تیرے اس تیار میں سے میرے اس نبی سے جنگ کرنے خاطر سود خارچن سود نش باز یوں نہ بناس گش کے بولی سب ایمرے شن چلن نو دکان چلنا ورے کیا ترقی نہیں لے کیا مش پرانی تھو تے مش ترپور مکان مش وزول ٹین لگاون مش پنی بچی ڈاکٹر بناوی مش پنا اولاد یہ تو یہ بناون اب شو ضرور ان خاطر کے نت کے گھر یہ بناس ایمرے گش نو دنیا بن ایمرے اللہ پاک دوار ایمرے بنی نہیں چ دنیا کے بگڑی ایمرے چ دنیا ایم سے بگڑی چ دنیا بنی نہ اس کے دا بنا میں بن میں کہ میں بگڑی دنیا اور اب دبن ان سوچ بگڑی دنیا بنی نا اللہ باسو یہ محق اللہ الربا یہ سود مٹاوے چب سود مٹاوے کتبو مٹاوے اش بظاہر باسا ناز کچ مٹیو مولی صاحب 10 سال بریم میں کس کاسا سے نہیں واپس کر 10 لج بریم تو 12 لج نہیں واپس کر مٹیو کٹ میں بڑیو بظاہر دکان اور ان سامان وغیرہ وغیرہ گراہک بڑے خطرناک تجارت چمکیو گراہک شیون تجارت بڑے زبردست پھلو تو پھولو ترپور مکان میں مولوی صاحب بنے کیا مولوی صاحب داستان والے نعوذ باللہ من ذالک رب زور دے بنے مٹاوے مٹاوے ناز میرے دولے میں باہر شین واپس میں اسمائی سمجھ کاما کنش سمجھ جو یہ سمجھو علماء کرام علماء فرمان دیو سے نظر کس پر مٹی یہ کت پر مٹی بظاہر بڑے سانے نظر مگر اخ انسان چھ یہ بالکل خدا سن صحیح فرما بردار متقی پرہیزگار بند دکان دبن چلاو تے بڑے پر خدا سن حکم آس یہ پر حضرت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سن پکیا ٹھیک نفع میلی نہ میل مگر مش رب سے رضا مطلوب کیا اس مسلمان اس مطلوب مش دکان مطلوب کیا مش پاس مطلوب کہ مش رب سے اللہ پاک کو حکم سے چلاو ہاں پانی اچھا لگاو سے پر زندگی تھا مشغول کو سلوا وسط کرے کھاران مول چھس یہ دکان دی روزی روٹی چا کن دی اسی روزی اچھا حد لگ پڑن رب العالمین رب العالمین سبحان ربی العلا سبحان ربی العظیم یا لا کھاون وول چاون وول عزت دیون وول میں تمام ضرورت پور کرن وول مگر دکان دا دکان پر کنم چھ سور ربوبیت مشید سور دعوش مشید گسن با دبا ناز مولی صاحب ٹھیک ہوئی ہوس وغیرہ وغیرہ سوری ہوس ٹھیک ہی اسلام جی کو ٹھیک دین داری کے ٹھیک مگر سود ورے پکینے میں کہنا اوز باللہ من ذالک برحال بول تی امس تو جہنس مسکان کاتھی دکاندار ایک دو بس سودس پہ پکنا ہو نکیا چاہے میں ان دکان پکیا نہ پک مگر خدا سے نا فرمانی نکیا یہ اندر ناز مولی صاحب چلیم نکیا سود والے چلنا بہرحال یہ گو بچور اس کھیو خوش حال سے ایک سدیش کھون توزل ٹین لگاو نکیا ترپور مکان بنو نکیا حمام لگاو نکیا سوفا سیٹ لگائی نکیا سر سال زندگی مگر نہ شکا پریشانی اولاد تے فرما بردار بچی تے فرما بردار گرواجن تے فرما خوش حال زندگی شو گزارن ایم چ سیٹ نہیں کھون مگر سب خوشی چ درس مز ام کت گھر شکر انسان امی خوشی اور حال ایک انسان بیان کرے ہم بنو مکان تے عالی شان آپ بچی سے شکن ٹائٹ لگے باقی بچار اور یار اندر سے پکن باقی اولاد سے چرس چون کمون سٹھا ہی محس مگر اسی کمون بنون مکان مکان ساو مکان اس میں آ مولی صاحب یہ کشیر والی حالات مالدار حالات یہ خدا سے نافرمانی کر مولی صاحب
مے شبا سن بر مکان مت ساو ستائی زای کر کیا کرنا اشا شی گومت اش شیطان بہکاون مولوی صاحب تائیز کر اشا مسئلہ کیا شو نہ مولوی صاحب ان پٹ می مکان بنو تن پر روزس م خوش بالکل غم چھ مصیبت چھ گرواجن چھ اگداس ہسپتال بے دش اپریشن بے دش کتنا یہ بش بگڑو تن پٹ یاس شرارت کرن کتنا مت امیاس کر دشویز بس پریشان بیاز گو مہناش تن پٹ مکان م سکونا وکونا ایون کہیں دوائی دس نظر تائیز نوائزن اچھا سوز عامل ٹھیک حظ سن حظ مول بالکل نا کہین چشن کا ستم کی دو گئی مولی صاحب پریشانی نا دور گسن کی مے باسن جنات چھ کیا چھ جنات اچھا اچھن جنات تہ کہین مولی صاحب تیل ونت مے چھ کیا مے نہ چھ مے جنات نہ چھ مے تائی چھ کیا مے اوشوا چھ کیا چھ خدا سن نفر نا فرمانی اس خدا سن نا فرمانی کر سوئی سر کو ڈسن نہ ڈسن اللہ تعالی اس کمال سٹھا خاک کر پورے زندگی کمائی کمائی مگر یہ مکان بنائے پنے پور ارمانو سان تمام زندگی ہز دولت لگائے خاص کر پنس وانس سود ان کمائی کمائی مگر ات گرس مجھ سکون دمائی نب اللہ تعالیٰ بناو سا ارمان سان مکان ود ود کھانا ثم امس لگائت دسترخان پہ قسم وار سین لگائت کباب کم کم عالی شان ڈش لگائت صوفہ سیٹ بلکہ سن سن قالین لگومت سن سن پلنگ لگومت مگر آرام وارام مولوی صاحب یعنی پہ مکان بنو اچھا ود ود کھانا تمہیں دہ گرواجن پریشان بت پریشان اولاد نافرمان بنوت مولوی صاحب غمے غم تو مصیبت مصیبت اللہ پاک بناو ثا پروان مسا ووت یم حق اللہ ربا بہ مٹاو ثے یہ گو نیے بنوت مکان کی پرواہ البتہ خوشی ہند ناو نشان ملے نا ٹھیک مگر ود ود کھانا چھ وی حال کن کہین چھاس کن کہین نیچو پریشان کر سکتے چوپ دن سکتے بچی تو عزت چھس مٹائی کن لائق رود نی یہ کیا اس یہ سہی امس آیا نت اتھ اللہ بہت بہت سمجھا اتھ کن کہین مگر اچھا توتہ سمجھان کی اچھا توتہ پیرن ہورے مولوی صاحب توتہ وچھ میں کیما چھ اتھ یہ توتہ ہم نش باز یہ خدا سن نافرمانی بہر اللہ پاک فرمان بس حدیث پاک کر بیان تو پتہ کرو بہرحال پن بیان ختم یہ ساری پریشانی اللہ پاک فرمان انی ان اللہ بوشس تون پروردگار بوشس تون اللہ بوشس تون خالق و مالک تمام دنیا کن بادشاہن دل چھ مینس قبضے قدرت اس تمام دنیا کن بادشاہن دل چھ مینس قبضے قدرت اس مس یکنا نے یس تو بوشس پھرنی ہند دل مار بتا قانون چھ اللہ پاک سو قانون کیا چھ ان العباد اذا تعونی یم سات مین بند مین فرما برداری کرن تم سات چھ حکمران نہیں بادشاہن دل نرم کرن تم چھ رعایت زبردست رحم کرن خیر خی کرن تم شنگن میں پان کے اتان تم وچھن سوری قوم شنگا کن کہین تم کھیلو تو تائیں کہ اتان وچھن تمام قومن کھوا کن کہین زبردست فرما بردار کرن زبردست عمر فاروق پان کرن بہر داری دون بوش قوم شنگا تو تائیں عمر اس نینر کی عمر فاروق چوت کھون آواق صحابی اے عمر چون چوت چھ بالکل خوشت بیت المالس من چھ گیون تیرن چلو گیون نیر عمر تھوڑا بول کر تو پنی چوت کر تو تار مس کیا عمر شا یقین کہ مین تمام رعایا وول گیودار چوٹ کھیون تو عمر کھی گیودار چوٹ مگر کم سات ان العباد اذا تعونی یم سات مین بند مین فرما برداری کرن تم سات کر حکمران دل نرم کھار کھی کر زبردست نرمی کرن البتہ یم سات مین بند نافرمانی کرن غلاظت کرن گناہ کرن ان العباد اذا عصونی نافرمانی کرن سود آسی بہائی آسی بشرمی آسی نافرمانی آسی بنیبوزی آسی یہ کوئی سکن ٹائٹ یہ پھر تھوڑا اس تمام دنیا اس میں عالم اس میں اور غلاظت سے بھرو یہ دنیا زنا کری اس اللہ پاک فرمان تم ساز میں حکمران دل لو سخت کرے کیا اس کر پر چلائیں تم بلڈوزر کیا چلائیں اس بلڈوزر چلائیں تمہاری میں آرام تو تائیں کہ یہ تائیں دو مستورات بیوا گسن تمہاری میں تو تائیں آرام کہ یہ تائیں قوم اس میں بلند تو بدن مشن تم تو تائیں اس میں بیکار دو نا یہ تائیں اس وشو پنے اوشی قوم چھ ولن تو تائیں اس آرام ہی نا اس لیے فرمان اللہ پاک یہ میں کرے بد دعا کہ تم ونی فلانی صاحب فلانی فلانی صاحب ظالم اس لیے کیا کہیں فلا تشغلوا علیہم بالدعاء کیسے متعلق میں کرے کان تذکر بد دعا میں کرے کیسے تیلی کیا کرے اللہ پاک فرمائے میں کون گشے متوجہ یہ میون سوز میں عذاب کا شکل میں حکمران شکل میں ایس پی صاحب شکل میں ڈی جی صاحب شکل میں اولاد شکل میں گرواج کی شکل میں یت کنسرت فلانی ہسپتال شکل میں میون سوز میں عذاب یوتان سے میں کو رجوع کرے کہ حالت گسن بہتر کے بگڑن دو خدا کیا گسن اللہ پاک فرمائے کیا کر عمل کا مکر بد دعا کیا سب کر حالات میں تذکر کیا سے کیا کر سکر میں کو رجوع و انی بو الی ربکم اور رب اس کو دس متوجہ سے سکر رب اس کو متوجہ تم اس کو جھک سے سوچ حالات گسا ٹھیک کیوں کہ خوش ہونی ہے کہ نہ خبر سمجھ اوا تم ان کتھ اس وجہ کیا یوز بھگتن ون کیا اس اس عذاب اس بھگتن ٹھیک ہے شو یہ چھ پنے اتوا ان چھ پنے کان ان چھ پنے اعمال اس اس حدیث پاک ابو داؤد اس میں سے روایت تذالک یمرون علیکم کما تقولون حکمران حکمران اس تو نے اعمال تو
یم ادبار تہ اعمال تمہ ادبار تہ حکمران تمہ ادبار تہ یہ زندگی تھی حالات یت اعمال تھی اس لیے گھے انسان پریشان سو بزرگ اخ ون بس کن سات خرس سوار کر پہ بدکن سہ ہر کر بس خرس چوب دن کی بس بن وسان بس اللہ پاکس معافی منگان بس دن نہ مین نافرمانی کان کا گروت گوت خر بت گل ہنگ منگ اس گروازن گھس نہ ہنگ تمنگ نافرمان بنت کی کن گھس اولاد گھس نہ ہنگ تمنگ نافرمان بنت کی دکان پھر بت کی دنیا انسان پھر بت کی یہ تمام حالات اللہ پاک سوزن اعمال و اعتبار اس لیے اہس کر پن اعمال کو نظر نظر تراؤن والدین گزارش ان دن پنس قومس نظر اس میں آیت کیا قرآن دوس اس مطابق پڑھل یہ گھس میں طویل بیان اللہ پاک یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا اے ایمان والے صبر کر امان پہ ڈٹ باقین تک ڈٹ نش تلقین ورابطوا بے کر سرحدن حفاظت والد صاحب پنس سرحد حفاظت گرکن بورڈرین حفاظت کریں میرے گھرس من چاہے بے دینی میری بچی مجھ بے دین میون اولاد مجھ بے دین امس حفاظت حفاظت کریں یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو کیا کرو کو انفسکم پنی زندگی بچو دوست کے نار نش خدا سے نافرمانی نش و اہلی کم بے بچو پن اہل و عیال بچا پن اد ہت امت بیڑا پار ام گسد نتس انسان نافرمانی کر بالکل غمزد زندگی گزر تمس یہ خوشی وشی ترس خوشی خطر دنیا اسن دولت اسن کیا اسن تمس مگر خوشی ہوں نیبو نشان وچن سہ بوجھ دنیا والی حالات گھو امریکہ گھو مالداری حالات وچو تم ون دہ سوری مگر دلک سکون چھ اس لیے دلک سکون کیا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب بس دینس مس بس فرما برداری مس اس لیے کرو سر ان شاء اللہ اراد اس تہ کرو خدا سن فرما برداری سن تمام دنیا تو آخرت حالات بنن اعمالوں سے خدا سن فرما برداری سے بگڑ تم سی سات خدا صب ناراض یم سات سہ بت پھر تمام کائنات بت پھرن بل یہ تو طویل اخ بیان اللہ پاک دن بہرحال ات مز تر نفع تو سن زندگی گھس بہرحال بہتر بنے سری کرو ان شاء اللہ فردن فرد کرو اراد بن پنس زندگی مز دین والدین کرو سی کوشش تو پنس زندگی مز تن دین اور سی کر مکمل حتمی کوشش کہ مین اولاد تہ گھن دیندار مین بچی گھس با پردہ تو باشرہ بنے اللہ پاک دین ون بوزن کھوت عمل کرن توفیق سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدہ